ایران کھا خیبر پختونخوا پہتل زائرین میں 15 جنن کے کرونا وائرس کی تصدیق پاکستان میں کرونا مریضن جو انگ ودھی 137 تھی ویو صحت بابت وزیر اعظم کے خصوصی معاون ڈاکٹر ظفر مرزا چوا ہے تا کرونا وائرس کے حوالے سے انگ نکھرن میں پریشان نہ تھن گھلجے ملک میں 14 لیبورٹریز کے کرونا لائے کٹس مہیا کیوں پہ ونجن تا جی مفت میں ٹیسٹ تھی سکے معمولی زکام تے بھی ٹیسٹ کرائی ویندی تا کٹس ختم تھی ویندیوں وزیر اعظم عمران خان اے مولانا طارق جمیل وچ میں ہاتھ ملانے کا سوائے ملاقات دوران کرونا وائرس لائے انتظام نہ احتیاطی اپاؤں تے گالی ہوں تاپتان سرحد کا سکھر منتقل تھیل زائرین میں ایک ہی دن اندر 76 کرونا وائرس جا کیس ظاہر تھن جی تصدیق سندھ میں مریضن جو انگ ودھی 104 تھی ویو وڈے وزیر مراد علی شاہ تصدیق کی ہے کرونا جا 5 کا ودھیک کیس مقامی سطح تے منتقل تھیا سکھر میں رکھیل زائرین ماں کے خطرو نہ ہے جے زائرین ہاتھ نہ آیا ہیں انہن ماں کرونا وائرس پکڑن جو خطرو ہے کراچی میں 27 حیدرآباد میں کرونا جو ایک کیس موجود وڈے وزیر مراد علی شاہ چوا ہے تے ایران ماں تے بین صوبن جا بھی زائرین واپس آیا ہوا انہن میں کرونا جی تصدیق نہ تھن تے خوشی سان گڑ پریشانی بھی ہے سرحدن ایئرپورٹس کی نگرانی سان گڑ کرنٹینا قائم کرن وفاقی حکومت کی ذمہ واری ہے کراچی میں پریس کانفرنس دوران وڈے وزیر چیو تے کرونا وائرس کے منہ ڈیئن کے حوالے سے تجویزوں ڈی چڈیوں وزیر اعظم حتمی فیصلے بعد اعلان کندو سندھ میں دھڑا دھڑ کے ظاہر تھن بعد پاکستان میں کرونا وائرس کے مریضن جو انگ ودی 120 تھی ویو سندھ میں تعلیمی ادارہ 1 جون کا کھولن جو فیصلو تعلیم والے وزیر سعید غنی 15 جون کا میٹرک 6 جولائی کا انٹرمیڈیٹ جا امتحان شروع تھن جو اعلان کندے چیو ہے دعا ہے تو 3 مئی تھی کرونا وائرس کے حوالے سے حالتوں بہتر تھن بی صورت میں فیصلن جو بیہر جائزہ ورتو ویندو اسٹیئرنگ کمیٹی کے اجلاس میں 1 کا 8 درجے تھی امتحان کے حوالے سے بھی جائزہ ورتو ویو جے یو آئی ماں فے کے ختم کیا انہیں الیکشن کمیشن جے یو آئی فے کی درخواست منظور کرے ورتی الیکشن کمیشن پنجاب کے ممبرن کی سربراہی میں 4 رکنی بینچ درخواست منظور کرتے اکلائے چڑی کمبر جی ماڈل کورٹ زال کے کارن جی تومت میں قتل کندڑ مرس کے فائی جی سزا بدائی چھڑی جوابدار دادن نوجوان زال سائمہ بدھ کے کوہاڑیوں ہنی قتل کیا ہو کشمور بھر سے پرانے تکرار تا گوٹھانو گولن جو کھاج بنائے قتل عبدالنبی مزاری مزار کھاں گوٹ ونی رہے ہو تا ہتھیار بند مدد فائرنگ کرے فرار تھی ویا پولیس چوا ہے تا واقعو بگٹی مزاری برادری کے بن درن میں پرانے تکرار تا پیش آیا سندھ ہائی کورٹ اسپتالن بارہ غیر قانونی بلڈ بینکس والے کیس میں بلڈ ٹرانسمیشن اتھارٹی سودو بیان اختیارن کے نوٹس جاری کرے چھڑیا عدالت کاوڑ جو اظہار کرنے چوا ہے تے سندھ میں بلڈ بینکس لائے کا بھی اتھارٹی نہ ہے کیڑیوں شےوں ڈسی بلڈ بینکس کھولن جی اجازت نی ویندی ہے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل عدالت کے آگاہی دیندے چھو تے سندھ میں بلڈ بینکس کے ہیلتھ کیئر کمیشن ریگولیٹ نہ کرے رہی ہے پنجاب کے علاقے جہلم میں پیر جی گھوٹ سان جٹ کنوار کے نالے تے کھدڑے فقیر سے نکاح کرایا ہو سجاد علی داہ واحد ہن بارن جی سار سنبھال لائے شادی کرن پہ چاہی نکاح بعد کنوار کے گھر وٹی ویو کھدڑو فقیر نکتو